मैं बिल्कुल तैयार हूँ सदके दिल के साथ, नेक नीति के साथ कि ये डायलॉग आगे बढ़े, ये पार्लेस आगे बढ़े। मुल्क किसी मजीद नुकसान का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पीटीआई को कमीशन के बजाय पार्लिमानी कमेटी बनाने की पेशकश। वफाकी काबीना से खिताब में कहा, 2018 के इलेक्शन पर जैसी कमेटी बनाई थी वैसी 2024 के इलेक्शन पर भी बना देते हैं। दोनों कमेटियां अपना काम करें और हक़ाइक़ सामने लाएं। साथ ही 2014 के धरने का भी अहाता किया जाए। हम खुले दिल के साथ मुज़ाकरात में बैठे लेकिन पीटीआई भाग गई। पीटीआई ने वज़ीर आज़म की मुज़ाकरात की पेशकश को मुस्तरद कर दिया। बानी से मुशावरत के बाद मुज़ाकरात करने वाली कमेटी भी मुअत्तल। बैरिस्टर गौहर का कहना है कि वज़ीर आज़म का बयान हमारे मुतालबात से हट कर है, लिहाजा इस गैर मुताल्लिक़ा पेशकश पर गौर भी नहीं करेंगे। मुज़ाकरात में ताख़ीर हुकूमत ने की और बेहतरीन मौक़ा गंवा दिए। साहबजादा हामिद रजा बोले, हम 5 रोज़ पहले ही मुज़ाकरात को कॉल ऑफ कर चुके हैं। हुकूमत पहले जुडिशल कमीशन पर लैतो लाल से काम लेती रही, बाद में हमें पार्लिमानी कमीशन की पेशकश कर दी गई। हमारी पोजीशन वाज़ेह है, इस माइंड सेट के साथ दोबारा मुज़ाकरात में वापस नहीं जाना चाहते। खेल और खिलवाड़ में बहुत फर्क होता है। आपने खेलना है, खिलवाड़ की बातों में नहीं आना। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की नौजवान खिलाड़ियों को नसीहत। खेलता पंजाब गेम्स की लॉन्चिंग तकरीब से खिताब में कहा, कोई आपसे कहे कि अपनी धरती के साथ खिलवाड़ करो तो आपने नहीं सुनना। पेट्रोल बम बनाने वालों का हथियार कभी मत बनना। कोई कहे कि मुल्क की तरक्की की राह में खड़े हो जाओ तो कहना पाकिस्तान हमारी रेड लाइन है। मीर अली में जामे शहादत नोश करने वाले मेजर हमजा इसरार शहीद की नमाज जनाजा चकलाला गैरचंद रावलपिंडी में अदा। ISPR के मुताबिक नमाज जनाजा में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वफाकी वज़रा और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी शरीक हुए। सिक्योरिटी फोर्सेस के शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान मेजर समेत 2 जवानों ने जामे शहादत नोश किया था। कार्रवाई के दौरान 6 खवारिज जहन्नुम वासिल किए गए। मराकश कश्ती हादसा, FIA ने कश्ती में बच जाने वाले 7 पाकिस्तानियों को वापस पहुंचा दिया। जिंदा बच जाने वालों को स्पेन और इटली से डिपोर्ट करके वापस लाया गया। तफ्तीशी अफसर ने वापस आने वालों के बयानात कलमबंद कर लिए। बताया इंसानी स्मगलर्स ने तशद्दुद का निशाना बनाया। FIA ने बयानात की रोशनी में तहकीकात का दायरा वसी कर दिया। अमेरिका में मुसाफिर तैयारा फौजी हेलीकॉप्टर से टकरा गया। फजाई हादसे में तमाम 67 मुसाफिरों की हलाकत का खदशा। अब तक 30 लाशें निकाली जा चुकी, मजीद की तलाश जारी। हुकाम के मुताबिक हादसे का शिकार होने वाले तैयारे में 64 मुसाफिर जबकि तरबियती फौजी हेलीकॉप्टर में 3 एहलकार सवार थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि फजाई हादसे से बचा जा सकता था। हादसे का शिकार तैयारा दुरुस्त हालत में एयरपोर्ट की जानिब अपने रूट पर था। हेलीकॉप्टर नजर आने पर कंट्रोल टावर ने क्यों नहीं बताया। ताजिरों से मुलाकात में उनका लहजा धमकी से कम नहीं था। हमारी खुशफहमी थी ये ताजिरों से माजरत भी करेंगे। चेयरमैन MQM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी की पीपल्स पार्टी पर तनकीद। कहा, इनको बड़ी तकलीफ है कि ताजिरों ने गिला कहीं और जाकर किया। ताजिरों ने जो गिला किया उसका जवाब देंगे। कराची में भत्ता तलब करने की रोजाना वारदातें हो रही हैं। अगर भत्ता ना दें तो उन्हें मार दिया जाता है। MQM अपनी मुर्दा सियासत को जिंदा करने के लिए पीपल्स पार्टी पर तनकीद करती है। कराची के अवाम के लिए MQM माजी का एक डरावना ख्वाब होकर रह गई है। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन का खालिद मकबूल सिद्दीकी के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, MQM इसलिए तनकीद करती है इस पर जवाबी तनकीद हो और उसका सियासी कद बढ़े। MQM के किसी भी रहनुमा के बयान को संजीदा नहीं लेते। कराची में ताजिरों के एजाज में जोहराना कामयाब इज्तिमा था। मेयर कराची मुर्तजा वहाब भी MQM पर बरस पड़े।
خالد مقبول کی پریس کانفرنس کو جھوٹ کا پلندہ قرار دیا۔ کیا 9 مئی کا جرم مہران اور کامرا بیس حملوں سے زیادہ سنگین ہے؟ کامرا بیس حملے کے ملزمان کا کیا ہوا؟ ٹرائل کہاں ہوا تھا؟ کیا مارے گئے دہشت گردوں کی تفتیش نہیں ہوئی کہ وہ کون تھے؟ فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل سے متعلق کیس میں جسٹس حسن اظہر رضوی کے سوالات۔ وزارت دفاع کے وکیل نے بتایا کہ تحقیقات ہوں گی، ہدایات لے کر آگاہ کر دوں گا۔ جسٹس مسرت ہلالی بولی، آپ ایک سویلین کو آئینی بنیادی حقوق کا تحفظ دیتا ہے۔ اپنے حلف کے ساتھ کھڑے رہیں، آپ کو ضمیر کے مطابق فیصلہ کرنے ہوں گے۔ دباؤ آئے گا لیکن آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا۔ سپریم کورٹ کے جسٹس منصور علی شاہ کا کراچی میں تقریب سے خطاب۔ کہا، ناانصافی کے سامنے کھڑے ہونا سب سے بڑا حوصلہ ہے۔ میں سینئر جج ہوں اور میں اس میں بہت خوش ہوں۔ مجھے سینئر جج کہہ کر ہی مخاطب کیا جائے۔ امریکہ سے محبت کی تلاش میں کراچی آنے والی خاتون چھیپا منتقل، کمرہ فراہم کر دیا گیا۔ امریکی خاتون سے شادی کے خواہشمند افراد بھی سامنے آ گئے، شادی کے لیے شرائط بھی رکھ دی۔ گورنر سندھ کامران ٹسوری بولے، لوگ شادی کر کے امریکہ جاتے ہیں، ہمارے لڑکے کا ٹیلنٹ دیکھیں۔ امریکہ سے خاتون کو کراچی بلا کر فٹ پاتھ پر بٹھا دیا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب نے کہا کہ اس شہر کے لوگ دل والے ہیں۔ ایف بی آر کی طرف سے 1000 نئی گاڑیاں خریدنے کا معاملہ اٹھانے پر قتل کی دھمکیاں دی گئیں۔ سینیٹر فیصل واڈا کا الزام۔ سینیٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے اجلاس میں ایف بی آر کے 54 مبینہ کرپٹ افسران کی فہرست بمع ثبوت پیش کر دی۔ کمیٹی نے سینیٹر کو مبینہ دھمکی کا معاملہ ایف آئی اے کے حوالے کر دیا۔ چیئرمین ایف بی آر نے 54 افسران کے خلاف تحقیقات کرانے کی حامی بھر لی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل تیسری بار اضافے کا خدشہ۔ 1 فروری سے ڈیزل 6 روپے، پیٹرول 3 روپے فی لیٹر مہنگا ہونے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق فیصلہ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی بڑھتی قیمتوں کی وجہ سے کیا گیا۔ قیمتوں سے متعلق حتمی منظوری وزیراعظم شہباز شریف دیں گے۔ اکتیس دسمبر 2024 تک کس شخصیت کو کیا تحفہ ملا؟ کابینہ ڈویژن نے توشہ خانہ کی تفصیلات جاری کر دی۔ زیادہ تر تحائف توشہ خانہ میں جمع کرا دیے گئے۔ وزیراعظم شہباز شریف کو تلوار، وال کلاک، شیلڈ، پینٹنگ سمیت دیگر تحائف ملے۔ چیئرمین ایف بی آر کو کفلنگز، پن، گھڑیاں، جیولری، پرفیوم کے تحائف ملے۔ جوڈیشل کمیشن کا 11 فروری کا اجلاس رکوانے کے لیے سپریم کورٹ میں متفرق درخواست دائر۔ لاہور ہائی کورٹ بار کی جانب سے دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کیس میں عدالت نے نوٹسز جاری کر رکھے ہیں۔ سماعت کے بعد سپریم کورٹ میں ججز تعیناتی کے لیے جوڈیشل کمیشن اجلاس بلایا گیا۔ تاثر ہے، ترمیم کے بعد سپریم کورٹ میں تعینات جج آزاد نہیں۔ پیکا ترمیمی ایکٹ 2025 نافذ العمل۔ وزارت قانون کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے گزشتہ روز بل پر دستخط کیے تھے۔ متنازع قانون کے خلاف صحافی سراپا احتجاج۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے بھی مذمتی قرارداد منظور۔ ترمیم آزادی اظہار، صحافت، بنیادی انسانی حقوق کے منافی قرار۔ پاکستان ون چائنا پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان نے پاک چین دوستی کے خلاف پروپیگنڈا مسترد کر دیا۔ کہا، امریکہ کا افغانستان میں چھوڑا گیا اسلحہ پاکستان میں حملوں کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ اس حوالے سے افغان حکام کو تمام ثبوت فراہم کر دیے ہیں۔ امریکہ نے 90 روز کے لیے امدادی پروگرام روکے ہیں۔ امید ہے امدادی پروگرام دوبارہ شروع ہوگا۔
ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ ٹرسٹ ریگولیشنز 2022 میں ترامیم کا مسودہ جاری۔ SECP نے مجوزہ ترامیم پر عوامی مشاورت کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اعلامیے کے مطابق مجوزہ ترامیم پر 13 فروری تک آرا جمع کرائی جا سکتی ہیں۔ ریل اسٹیٹ سیکٹر کے ٹیکسز میں کمی کی تجاویز، ملتان کے سرمایہ کاروں اور ریل اسٹیٹ سے وابستہ شخصیات کا خیر مقدم۔ کہا ٹیکسز میں کمی کاروبار کی بحالی کے لیے نیک شگون ہوگا۔ بیرون ملک سرمایہ کاروں کی دلچسپی بھی مزید بڑھے گی۔ عام آدمی کے لیے بھی اپنا گھر بنانا آسان ہو جائے گا۔ چیمپئنز ٹرافی کی افتتاحی تقریبات کا شیڈیول تیار۔ 7 فروری کو قذافی اسٹیڈیم لاہور، 11 فروری کو نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں افتتاحی تقریب ہوگی۔ چیمپئنز ٹرافی کی افتتاحی تقریب 16 فروری کو حضوری باغ لاہور میں ہوگی۔